فیصل آباد سے خبر شامل کرتے ہیں. فیصل آباد پریس کلب کے زیر اہتمام پاکستان آرمی کے حق میں ایک ریلی نکالی گئی. فیصل آباد سے ہمارے نمائندے رانا مختار شاکر کی رپورٹ کے مطابق جس کی قیادت فیصل آباد پریس کلب کے صدر جی اے تنویر اور جنرل سیکرٹری ساجد خان نے کی اور صحافیوں کی کافی تعداد نے شرکت کی. یہ ریلی فیصل آباد سے پریس کلب سے کچہری بازار ضلع کونسل سے ہوتے ہوئے فیصل آباد پریس کلب پر اختتام پذیر ہوئی.